खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का कुर्रम में शरपसंद अनासर के खिलाफ सख्त कार्रवाई का फैसला। तर्जुमान के पी हुकूमत का कहना है कि शरपसंद अनासर के खिलाफ उसूली कार्रवाई का फैसला हो गया। रियासत पर अमन अनासर के साथ है, शरपसंदों को कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। अमन माहदे पर रिवायात के मुताबिक अमल होगा। कार्रवाइयों के दौरान पुलिस के साथ सिक्योरिटी फोर्सेज भी ताउन करेगी। जॉब के इलाके सिम्बाजा में बॉर्डर से दरअंदाजी की कोशिश को नाकाम बना दिया गया। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज ने मौसर जवाब देते हुए 5 ख्वारिज ठिकाने लगा दिए। पाकिस्तान बार बार अफगान अबूरी हुकूमत से मौसर बॉर्डर मैनेजमेंट का कहता आया है। तवक्को है कि अफगानिस्तान अबूरी हुकूमत अपनी जिम्मेदारियां पूरी करेगी। तवक्को है कि अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने दी जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज नवाज शरीफ से मुलाकात में मुल्की सियासी सूरत हाल और PTI के साथ मुज़ाकरात समेत अहम अमूर पर तबादला ख्याल। सदर नून लीग नवाज शरीफ का कहना है कि मुल्क के लिए हम सब को इकट्ठा होकर चलना होगा। मुज़ाकरात में मुल्की मफाद को सामने रखा जाए। वज़ीर आज़म ने अब तक होने वाले मुज़ाकरात बारे तफसीलात से आगाह किया। वज़ीर आज़म का कहना है कि हालात बेहतर हो गए हैं और मस्बत सेमत जा रहे हैं। गजा में जारी जंग का सिलसिला थमने लगा। जंगबंदी माहदे के पहले मरहले पर अमल दरामद का आगाज। इसराइली हट धर्मी के बायस जंगबंदी माहदे में 3 घंटे की ताखीर। अरब मीडिया के मुताबिक हमास ने कैदियों की फहरिस्त इसराइल को फराहम कर दी। इसराइली हुक्काम की जानिब से फहरिस्त मौसूल होने की तस्दीक। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जंगबंदी 6 हफ्तों के लिए होगी। नौमंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू को गजा जंगबंदी माहदे की खिलाफ वर्जी पर खबरदार कर दिया। ट्रंप ने कहा कि नेतन्याहू ने जो करना है कर ले, लेकिन जंगबंदी नहीं रुकनी चाहिए। फरीकैन माहदे की खिलाफ वर्जी कर देंगे तो नताइज के बरामद होंगे। अमरीका जंगबंदी माहदे पर अमल यकीनी बनाएगा। जल्द इस माहदे पर नेतन्याहू से मुलाकात करूंगा। पाकिस्तान का सबसे बड़ा डाका 190 मिलियन पाउंड का था। उन्होंने पैसा अपनी जेब में डाला, 25 करोड़ का घर बनाया और हीरे की अंगूठियां ली। वजीर इत्तलात तारड़ ने कहा कि बंद लिफाफे मंजूर करा के अरबों की करप्शन की गई। PTI ने मुल्की सियासत को गंदा किया। हमारी हुकूमत इलेक्शन में अवाम के किए गए वादे निभा रही है। मुल्क में सरमायाकारी में इजाफा हो रहा है, महंगाई में कमी आ रही है। आलमी सतह पर मुल्की मईशत में बेहतरी का एतराफ़ हो रहा है। ये पैसा अकाउंटों में था, कोई जुर्म साबित नहीं था। बरतानिया से बाहर भी कोई जुर्म साबित नहीं था। उन्होंने सिर्फ ये कहा कि चूंकि आपको हम अब शक की नज़र से देख रहे हैं पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद, इसलिए हमें ये साबित नहीं करना कि ये पैसा किसी जुर्म के नतीजे में बरतानिया आया है या कोई और इसमें खराबी है। हम सिर्फ आपको ये कह रहे हैं कि यहाँ से आप चले जाइए। पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के बाद हम ये समझते हैं कि आपको इस मुल्क में नहीं रहना चाहिए, आप यहाँ से चले जाइए। सलमान अकरम राजा कहते हैं कि अल-कादिर यूनिवर्सिटी को बंद करने की साजिश हो रही है। 190 मिलियन पाउंड्स को बुनियाद बनाकर हुकूमत की जानिब से बड़ी जलगार हुई। हकीकत पहले भी वाज़ेह थी, अब भी खुलकर सामने आ गई। जल्द 190 मिलियन पाउंड फैसले को चैलेंज करेंगे। हम सोच समझ कर कानूनी और अखलाकी जंग लड़ेंगे। 26वीं आईनी तरमीम से अदालती निज़ाम कमज़ोर हुआ। हकीकत तो यहाँ हो चुकी। हम आला अदलिया से इन तमाम मामलात पर रुजू करेंगे। हमें बज़ाहिर कोई पेशरफ भी नज़र नहीं आ रही। मेरी ख्वाहिश ये है, क्योंकि मेरी जमात सियासी जमात है, वो सियासी अमल पे यकीन रखती है, मुज़ाकरात के ज़रिए से मसले के हल पर यकीन रखती है। लिहाजा अगर सियासी मुज़ाकरात के ज़रिए से मसाइल हल होते हैं और अगर इख्तलाफ ख़त्म न भी हों, तब भी अगर रवैयों में एतदाल आता है तो ये भी एक अच्छा एक मुनासिब सियासी माहौल मुल्क को अता करता है। हम पुरुम्मीद रहेंगे
کہ اللہ تعالیٰ یہ مذاکرات کامیاب کرے۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں ہم حکومت اور پی ٹی آئی کے مذاکرات کی کامیابی کے لیے دعا گو ہیں۔ پی ٹی آئی صوبائی سطح پر ناکام ہے، صوبے میں حکومت کی کوئی رٹ نہیں، ہر کوئی اپنی بات سناتا ہے، کچھ لوگوں کو کرسیوں پر بٹھا دیا گیا۔ صوبے میں کرپشن کا بازار گرم ہے، کرم میں یک طرفہ حل ممکن نہیں، مقامی قبائل کو ساتھ ملانا پڑے گا۔ آج بھی پی ٹی آئی سمیت سب سے بات کرنے کو تیار ہوں، مدارس پر بھی ایک سازش کی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس، پنجاب میں جاری سڑکوں اور صحت کے منصوبے پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا منصوبے کی رواں مالی سال مکمل کرنے کا حکم۔ بریفنگ میں وزیر اعلیٰ کو بتایا گیا کہ منظور شدہ 462 پروجیکٹس میں سے 455 پر کام جاری، 25% کام پایہ تکمیل تک پہنچ چکا۔ پنجاب بھر میں 1236 صحت کے مراکز پر جاری 75% کام مکمل ہو چکا۔ مریم نواز نے کہا کہ عوام کی بہتری کے لیے منصوبے جاری ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے بیان پر بیرسٹر سیف کا رد عمل، کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی تاریخ کے واحد وزیر اعظم ہیں جنہیں فلاحی منصوبے پر سزا دی گئی۔ شریف خاندان کی طرح پیسہ بیرون ملک منتقل کرنے پر سزا نہیں ہوئی۔ القادر کیس میں پیسہ بیرون ملک نہیں گیا بلکہ پاکستان آیا۔ شکر ہے بانی پی ٹی آئی کو شریف خاندان کی طرح کرپشن اور منی لانڈرنگ جیسے دھندوں پر سزا نہیں ہوئی۔ سزا پر خوشیاں منانے والے جلد ہی پچھتائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس، پنجاب میں جاری سڑکوں اور صحت کے منصوبے پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا منصوبے کو رواں مالی سال مکمل کرنے کا حکم۔ بریفنگ میں وزیر اعلیٰ کو بتایا گیا کہ منظور شدہ 462 پروجیکٹس میں 455 پر کام جاری، 25% پر کام پایہ تکمیل تک پہنچ چکا۔ پنجاب بھر 1236 صحت کے مراکز پر جاری 75% کام مکمل ہو چکا۔ مریم نواز نے کہا کہ عوام کی بہتری کے لیے منصوبے جاری ہیں۔ عظمہ بخاری کی ایک بار پھر بیرسٹر سیف پر تنقید۔ عظمہ بخاری کا کہنا ہے کہ عدالت نے بانی پی ٹی آئی کو کرپٹ اور بددیانت قرار دیا۔ عالمی میڈیا اس جوڑے کو کرپٹ کہہ رہا ہے، ان کے چیلوں کو اپنے آقاؤں کی کرپشن نظر نہیں آ رہی۔ وزیر اعظم ہو کر کسی ادارے کا ٹرسٹی ہونا سنگین جرم ہے، خاتون اول ہو کر کک بیکس وصول کرنا کہاں کی مریدی ہے؟ مذہب اسلام کا نام لے کر چوری اور کرپشن نہیں چھپ سکتی، قوم ان کے کرتوت جان چکی۔ He was displayed as a human exhibit. So there was a time where even humans treated humans, and not very long ago, because in September 1906, the New York Times gave a headline that Bushman shares a cage with the Bronx Park apes. سپریم کورٹ کے جج جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ ذوالفقار علی بھٹو کو ہٹایا گیا، سپریم کورٹ اس میں استعمال ہوئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں گمشدہ افراد کے کیسز کی سنوائی ہوئی۔ جبری گمشدگی کے حوالے سے ججمنٹ اسلام آباد ہائی کورٹ نے دی۔ بنیادی حقوق کی بہت سی اسلام آباد ہائی کورٹ کی ججمنٹس ملیں گی۔ ججز پر بات کی جاتی ہے، قانون تو ایک لیکن فیصلہ کیوں مختلف ہوتا ہے؟ قانون ایک ہوتا ہے لیکن کیس کی نوعیت مختلف۔ مراکش کے ساحلی علاقے سے 21 پاکستانی شہریوں کو بچا لیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ مصدقہ اطلاعات کے مطابق مراکش کے قریب دخلا میں پیش آنے والے سمندری حادثے میں بچ جانے والوں میں سے 21 پاکستانی شہری شامل۔ رباط میں ہمارے سفارتی مشن کی طرف سے متاثرہ شہریوں کے لیے فوری امدادی کی فراہم کی جا رہی ہے۔ سفارت خانے نے کھانے، پانی، ادویات اور کپڑوں سمیت بنیادی ضروریات کی اشیاء کا انتظام کیا۔ نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حلف برداری کی تقریب کل ہوگی۔ تقریب حلف برداری کی تیاریاں عروج پر، اسٹیج سج گیا۔ سیکیورٹی کے لیے 25,000 اہلکار تعینات، متعدد عالمی رہنماؤں کی شرکت کے لیے دعوے نامے ارسال۔
ٹرمپ کل دوسری مدت صدارت کے لیے کانگریس کے ارکان سپریم کورٹ اور ہزاروں شرکاء کے سامنے حلف اٹھائیں گے۔ صدر جو بائیڈن نے تصدیق کی ہے کہ وہ یقیناً ڈونلڈ ٹرمپ کی صدارتی تقریب میں شرکت کریں گے۔ A renowned futurist, Edmund Toffler, widely stated, the illiterate of the 21st century will not be those who cannot read and write, but those who cannot learn, unlearn and relearn. تعلیم کے ساتھ ٹیکنالوجی کا حصول بھی ناگزیر۔ نصاب تعلیم کو دور جدید کے تقاضوں سے ہم آہنگ کرنا ہوگا۔ تعلیم آگاہی اور شعور کے ساتھ آگے بڑھنے کا راستہ دیتی ہے۔ نوجوان ملک کا مستقبل ہیں، ان سے بہت سی امیدیں وابستہ ہیں۔ مجھے خوشی ہے کہ پاکستان کی 65% آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے۔ یہ 65%۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا لاہور میں جدید معیار کی ٹریفک کے لیے ایک اور انقلابی قدم۔ لاہور کی سڑکوں پر سائیکل اور موٹر سائیکل سواروں کے لیے الگ راستہ مختص۔ اقدام سے سائیکل اور موٹر سائیکل سواروں کو حادثات سے بچایا جا سکے گا۔ مرحلہ وار لاہور کی تمام سڑکوں پر بائیکرز لینز بنائی جائیں گی۔ پہلے مرحلے میں فیروز پور روڈ، کینال روڈ سے لاہور پل تک بائیکرز لین کی تعمیر جاری۔